हेलो। हेलो। जी कौन साहब? हेलो। हाँ जी हेलो। नूर साहब बोल रहे हैं? जी मैं रसूल बोल हाँ। जी मैं रसूल बोल रहा हूँ। अच्छा, ये नूर रसूल साहब, आपका क्लिप देख रहा था मैं। अच्छा अच्छा। हाँ, तो हाफिज अली असगर साहब से आप मुनाजरा कर रहे थे कुछ उन्वान पर। अच्छा। हाँ, तो उसमें आप और आप आगे थे उनसे बात करते करते। क्या हुआ था हाफिज नूर साहब? क्या बोले आप? भागे थे बात करते करते? जी, ऐसा अभी तक दुनिया में कोई देवबंदी पैदा ही नहीं हुआ है। दुनिया में देवबंदी मुजोरी पैदा करना, होके सुनिए, पर मुजोरी करना, ललकार रहा। हमारी बात सुनिए सुनिए, मुजोरी करना, आपको बकवास करना, खामा खाई की जो है बकवास जो लोग करते हैं या बहुत ज्यादा जो है लोग बोलते हैं, तो ये कोई कामयाब बात नहीं होती। कामयाब वो होती है। हाँ बोलिए। सबसे बड़ा अदब इसमें है कि शराइत तय हो, शराइत पे बात करते हो, ठीक है। जब हम शराइत तय करते हैं, शराइत पे बात करते हैं, एक आप मौजूद कौन है जरा कुछ बताएंगे? तो आप, हाँ, आप कौन है? मैं अदना से तालिब इल्म हूँ जी, खादिम देवबंद हूँ। खादिम देवबंद हैं और अदना से तालिब इल्म हैं। जी, तो क्या कुछ पढ़ते हैं या पढ़ चुके हैं? पढ़ रहा हूँ अभी। अच्छा पढ़ रहे हैं। क्या पढ़ रहे हैं? कायदा पढ़ रहे हैं या मौलवियत पढ़ रहे हैं या इफ्ता कर रहे हैं? खैरियत? इफ्ता कर रहा हूँ, इफ्ता कर रहा हूँ। इफ्ता कर रहे हैं? जी। आप, अच्छा अच्छा। आपका तारुफ नूर हसन साहब? मैं नूर हसन ही बोल रहा हूँ। मेरा तारुफ तो आपको मालूम ही है, मेरा तो आपने नाम लिया है पहले ही। नहीं नहीं, बस है, मालूम है जी। लेकिन आपका क्या क्या काम धंधा है, क्या पढ़ते हैं, नहीं पता है। इतना तो हमें वक्त नहीं होता है कि सबका जान लेकर बैठे हैं। तो अभी बात मिली है तो बात बोल दीजिए, क्या कर रहे हैं आप? चलिए, वो तो एक, मैं कहूँ कि जब मुफ्ती देवबंद के हार जाते हैं तो उस जाहिल को पेश करते हैं। आप तो इफ्ता कर रहे हैं, आप मुफ्ती हैं, तो इंशाअल्लाह आपसे बात हो जाए प्यार मोहब्बत से। सुनिए इधर, जैसे आपने कहा है ना कि देवबंद में किसी माचिंग में ऐसा बेटा नहीं देना कि बरेलियों को ये कर सके। आज हम भी कहते हैं अब्दुल वाहिद कुरैशी साहब की बात, दुनिया में आज तक ऐसा बेटा किसी माँ ने नहीं जाना जो उलमाए देवबंद को दलाइल में फंसा डाले। लाइए अब्दुल वाहिद कुरैशी को लाइए लाइन पर, इंशाअल्लाह आज अब्दुल वाहिद कुरैशी से ही बात होगी। नहीं, सुनिए इधर, नहीं, आपने अब्दुल वाहिद कुरैशी का नाम लिया, अपना नाम नहीं लिया। लाइए अब्दुल वाहिद कुरैशी को लाइन पर लाइए, आज इंशाअल्लाह उसी की वाट लगाऊंगा अल्लाह के फजल करम से। मैंने कहा किसी बात को नकल कर रहा हूँ। नकल मत कीजिए, या तो आप बात करके दिखा दीजिए मेरे सामने मुझसे, और आप अपने आप को और अपने चार जो है देवबंद के अकाबिरों को, जिनको हम काफिर कहते हैं, उनको मुसलमान साबित करके दिखा दीजिए। 15 लाख रुपए का इनाम है, मालूम है? अरे 15 लाख किसे कहिए, हम तो ये कहते हैं कि हाँ सुनिए, हमारी बात सुनिए, जो भी उलमाए देवबंद के 4 काफिरों को मुसलमान साबित करेगा 15 लाख रुपए का इनाम है। आप ले लीजिए 15 लाख का इनाम, आप उनको मुसलमान साबित कर दीजिए। हमें हराम के पैसे नहीं चाहिए। नहीं, हराम के नहीं, आपकी मेहनत के होंगे। हराम के क्यों खाएं हम? देखिए, अभी जो मैंने कहा था ना कि दुनिया में अभी तक किसी देवबंदी औरत ने कोई ऐसा बच्चा पैदा नहीं किया जो अल्हम्दुलिल्लाह अहले सुन्नत के किसी भी जो है अदना से अदना एक इंसान को भगा दे हक बात पर, ऐसा अभी पैदा नहीं हुआ। बेशक सही बात कर रहे हैं आप। जी हमने सही कहा इंशाअल्लाह, और कहते सही हैं हम। अहले सुन्नत है ही नहीं है। हम अल्हम्दुलिल्लाह अहले सुन्नत हैं, और गुस्ताखे रसूल जो है वो गुस्ताखे रसूल होता है और जहन्नमी होता है। ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। आप, मैं डंकी की चोट पे कह रहा हूँ, आप अहले सुन्नत हरगिज़ नहीं हैं। अच्छा, तो क्या वो अहले सुन्नत है जो कहे कि माज़अल्लाह खुदा झूठ बोल सकता है? क्या वो अहले सुन्नत है जो कहे कि रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ख्याल नमाज में लाना कदे बैल के शायद से बदतर है, बुरा है, माज़अल्लाह, अस्तगफिरुल्लाह? क्या वो हक पर है जो कहे कि माज़अल्लाह तमाम अंबिया औलिया अल्लाह पाक की शान के मुकाबले में जर्रा नाचिस से कमतर है, जमात से ज्यादा जलील हैं? क्या वो हक पर हो सकता है? सुनिए इधर, मैं एक बात आप कह देता हूं। मैंने कहा ना, इंसाफ के साथ, हक के साथ कोई देवबंदी ऐसा पैदा नहीं हुआ जो इस गुनाहगार नूर हसन के सामने बात करके अपने आप को हक पर साबित कर दे।
اور اپنے دیوبند کے 4 کافروں کو مسلمان ثابت کرتے. 15 لاکھ کا انعام ہے ہمت. اگر علم سکھایا ہے استادوں نے تو 15 لاکھ کا انعام لے لیجیے اور دیوبند کے 4 کافروں کو مسلمان ثابت کر دیجیے. بس ختم ہو گیا. اب بولوں میں ہاں 15 لاکھ کا انعام ہے. کیا دیوبند کے 4 کافروں کو مسلمان ثابت کر سکتے ہیں؟ بولیے. جیسے آپ کی بات ختم ہو 15 لاکھ کا انعام ہے. میری بات آگے نہیں جائے گی. میں تو صرف اتنا کہہ رہا ہوں کہ دیوبند کے 4 کافروں کو مسلمان ثابت کر دیجیے. 15 لاکھ کا انعام ہے. سنیے ادھر, ابھی میں بولوں. ہاں بولیے, اسی بات پر بولنا. کیا دیوبند کے 4 کافروں کو مسلمان ثابت کر سکتے ہیں؟ سنیے اسی کو لے کے چل رہا ہوں. دیکھیے میں ایک بات آپ سے کہہ دیتا ہوں کہ دیوبند کا ایک قاعدہ آپ لوگوں کو سمجھ میں نہیں آتا. حضرت مولانا قاسم نانوتوی اور مولانا اشرف علی تھانوی کی کتابیں آپ کو خاص سمجھ میں آئیں گی کیا؟ دیوبند سے قدمہ سے قاعدہ آپ کو سمجھ میں نہیں آتا. دیکھیے یہ بڑبڑاہٹ سننے کے لیے بات نہیں کر رہا ہوں. بس آپ اپنے دیوبند کے 4 کافروں کو مسلمان ثابت کر دیجیے میرے سامنے مجھ سے بات کر کے. اچھا کسی ایک کو بھی حامی بھر لیجیے. کسی ایک کو آپ جو ہے مسلمان ثابت کر سکتے ہیں. 1 لاکھ روپے کا انعام ہے ایک آدمی کو ثابت کرنے پہ. ارے آپ کے پیسے, ہم کیا پیسے کے لالچ بار ہیں کیا؟ ارے تم یار کیا میں کہوں, ایسا ہے یہ پیسوں کے معاملے میں کیونکہ یہ بوکھلاہٹ اپنے پاس رکھو یار. کیوں اپنا وقت اور میرا وقت دونوں کا برباد کر رہے ہو؟ الحمدللہ ہمارے پاس پیسوں کی لالچ نہیں ہے. آپ کے پاس پیسوں کی لالچ ہے. ارے تم حق پر نہیں ہو. ایسے کوئی پیڑ پہ تھوڑی ہل رہا ہے. میں جو بول رہا ہوں پیڑ پہ تھوڑی ہل رہا ہے. پیسے پیڑ پہ نہیں ہلتے, بڑی محنت سے کما جاتے ہیں, خون پسینے سے کما جاتے ہیں پیسے. پیڑ پہ نہیں ہلتے پیسے. حق پر ہیں. ارے تم باطل ہو, غلط ہو. نہیں ہے کیونکہ تم ایسے خدا کو مانتے ہو جو جھوٹ بول سکتا ہے. تم ایسے نبی کو مانتے ہو, ایسے نبی کا کلمہ پڑھتے ہو جس کا جو ہے نماز میں خیال لانا گدھے بیل کے خیال سے بدتر ہوتا ہے. نور حسین صاحب ایک بات پوچھتا ہوں میں آپ کو, جو آپ یہ اللہ جھوٹ بول سکتا ہے ایسی والی روایت جو آپ من گھڑت اٹھا رہے ہیں, اگر کوئی دنیا کا دیوبندی من گھڑت ثابت کر دے تو 1 لاکھ روپے کا اس سے بھی انعام. اگر من گھڑت ثابت کر دے, مجھے جھوٹا ثابت کر دے, اس سے بھی 1 لاکھ کا انعام ہے. جرات ہے, ہمت. ارے سننے کے تم قائل ہی نہیں ہو تو پھر یہ سب بکواس کرنا چھوڑو مفتی صاحب. یہ سب بکواس کرنا چھوڑو. نہیں بکواس چھوڑو. صرف یہ ثابت کرو میں نے جو عبارتیں بتائی ہیں, جو نام لیا ہے وہ غلط ہے, من گھڑت ہے. اگر کسی بھی دیو کے بندر میں, کسی بھی دیو کے بندر میں, کسی بھی دیو کے پجاری میں اگر ضرورت ہے, اس نے علم سیکھا ہے تو بس مجھے غلط ثابت کرے, 1 لاکھ روپے کا انعام لے لے. میں نے جو بھی حوالے بولے ہیں ہر حوالے پہ 1 لاکھ کا انعام. سنیے ادھر, میں آپ کو کہہ رہا ہوں, آپ کے بریلوی کو, ساری دنیا کے بریلویوں کو یا غلط بات کو کوئی صحیح ثابت کر سکتا ہے؟ نہیں کر سکتا نا. اگر میں نے غلط کہا تو آپ اسے صحیح کر کے دکھا دو. سنو نا, یہاں تک کہ تمہارے اعلیٰ حضرت کی جو ہڈیاں قبر میں موجود ہیں. دیکھیے اس طرح بکواس مت کیجیے, مجھے بھی آتا ہے سب کچھ کرنا. ابھی الیاس کاندیلوی کے نانے کے لیٹرین کے پوتوڑے چٹاؤں گا ابھی میں. آئی فون میں سنیے, یہ سب بکواس میرے سامنے مت کرو. احمد رضا کے الیاس کاندیلوی کی نانی کے لیٹرین کے پوتوڑے سونگتے ہوئے نظر آؤ گے ابھی. یہ اس طرح کی بکواس میرے سامنے مت کرو. میں نے جو کہا اسے غلط ثابت کرو. اگر غلط ثابت کر دیا اس سے بھی 1 لاکھ کا انعام ہے. میں نے کہا نا دیوبندیوں میں کوئی ایسا بچہ پیدا نہیں ہوا, کسی دیوبندی عورت نے ایسا بچہ نہیں جنا جو انشاءاللہ اہل سنت کے کسی ایک عالم کو یا کسی ایک ادنا طالب علم کو وہ شکست دے سکے. ارے تمہاری حقیقت کو جانتا ہوں. تم کو میں ایسے جانتا ہوں جیسے رگوں میں خون دوڑتا تھا. آئی سمجھ میں, جیسے رگوں میں خون دوڑتا ہے ایسے جانتا ہوں میں تمہیں. ارے یار یہ لڑائی جھگڑا ہے, سمجھے. تم اپنی طرف سے کچھ بھی بکواس کرو, میں نے جو بھی بات کہی ہے ریئل کہی ہے. اگر کوئی اسے غلط ثابت کرے تو اس سے بھی 1 لاکھ کا انعام یار. دیکھو لڑائی جھگڑے سے کچھ نہیں ہوتا ہے. تم صرف اتنا کرو کہ کسی بھی دیوبند کے کافر کو مسلمان ثابت کرو, بات ختم. تم ابھی شاگرد ہو, تمہارے بڑوں کو ہمیں للکار ہے, تم ابھی شاگرد. ارے تم میرے سامنے بات نہیں کر پا رہے ہو, میری باتوں کا جواب نہیں دے پا رہے ہو, خامخواہی کی للکارانیاں ہانک رہے ہو یار میرے سامنے مفتی صاحب. ارے شاگرد سنو, میرے سامنے یہ للکارانیاں مت کرو, ٹھیک ہے.
لیکن लंतरानियां बकना बंद करो बस। किसी भी देवबंद के चारों में से किसी एक काफिर को मुसलमान साबित करो, 1 लाख का इनाम। अरे शागिर्द सुनो, ये सब बकवास नहीं, ये नहीं चलेगी, ये बकवास नहीं, ये बकवास मत करो। शागिर्द ये वो खमाखाई की लंतरानियां। तो अभी तो तुम खुद शागिर्द हो, मुझे शागिर्द बता रहे हो। हाँ शागिर्द सुनो ना, पहले सुनो बात को, ठीक है? ऐसा है, जितना मैं कह रहा हूँ उतना करो। देवबंद के 4 काफिरों में से किसी एक काफिर को मुसलमान साबित करो, 1 लाख का इनाम लो। या चारों को साबित करो, चारों को साबित करने में 15 लाख का इनाम है। या तो 1 लाख ले लो या 15 लाख ले लो। चारों को मुसलमान साबित करो तो 15 लाख, किसी एक को मुसलमान साबित करो तो 1 लाख। मुझे तो तुम बोलना ही नहीं तुम दे रहे लोग गलत हो, बातिल हो, समझे? तुम गलत लोगों के साथ हो, तुम गुस्ताखे रसूलों के साथ हो, गुस्ताखे रसूलों के साथ हो तुम लोग। अगर ये बात करने का मौका नहीं दे तो हवाला क्या हवा में उड़ाए हम? नहीं तो मैं कह रहा हूँ ना, देवबंद के किसी भी एक काफिर को मुसलमान साबित करो, मैं सुन रहा हूँ, चलो करो। अरे सिर्फ मुसलमान नहीं बल्कि हम उनको वली साबित करके दिखाएंगे और तुम्हारे आला। अरे वली तो छोड़ो, मैं कह रहा हूँ तुम यार क्या कहूँ मैं क्या ना कहूँ। ये पहले का वीडियो है और बाद का जो हम बनाए हैं ना 30 से 40% फायदा दिखाई दे रहा है। ये बताओ क्या ये पहले का वीडियो है रब का कुरान फरमाता है, सुनो मेरी बात मुल्ला जी, सुनो, 30 से रब का कुरान 40% फरमाता है फायदा दिखाई दे रहा है। वमन अस्दक़ु मिनल्लाहि हदीसा, और कौन है जो रब से सच्चा हो? रब का कुरान ऐलान कर रहा है रब से सच्चा कोई नहीं है, रब से सच्चा कोई नहीं है। मगर देवबंदियों की किताब बता रही है कि माज़ अल्लाह खुदा झूठ बोल सकता है और जो काम बंदे कर सकते हैं वो सब खुदा कर सकता है। माज़ अल्लाह, अस्तग़फिरुल्लाह। जो मक़दूरुल अब्द है वो मक़दूरुल्लाह भी है। तो अब मुझे ये बताइए, बंदे चोरी करते हैं कि नहीं? क्या खुदा भी चोरी करेगा? बंदे जिना करते हैं कि नहीं? क्या माज़ अल्लाह खुदा भी जिना करेगा? बंदे झूठ बोलते हैं कि नहीं? क्या माज़ अल्लाह खुदा का झूठ तुमने देखा? अगर तुम्हारा ये नजरिया है तो फिर तो तुम्हारे हिसाब से कुरान भी सच्चा ना हो। अच्छा, कुरान सच्चा है कि नहीं? कुरान सच्चा है कि नहीं? मुल्ला जी कुरान सच्चा है कि नहीं? मुल्ला जी कुरान सच्चा है कि नहीं? बोलती बंद क्यों है? बोलो ना कि हाँ या ना। तुम कहते हो कि खुदा झूठ बोल सकता है, तो फिर क्या पता कुरान पाक में कहाँ गलत बोल दिया हो खुदा ने? है फिर तो कुरान पाक पे शक आ जाएगा। देवबंदियों सुधर जाओ, कब सुधरोगे जाके? ऐसा है, जा झगड़ा करने के लिए मैं नहीं बैठा हूँ, ठीक है? और मैंने जो कहा ना तुझसे कि दुनिया ये देवबंदियत में अभी तक किसी देवबंदी औरत ने कोई ऐसा बच्चा पैदा नहीं किया जो नूर हसन को किसी भी मामलात में सही तरीके से बात करके भगा दे, अभी तक पैदा नहीं हुआ। और तू आया था एड़ी चोटी का जोर लगाने के लिए, मुफ्ती तेरे बस की भी बात नहीं है। तुझसे मैंने कहा कि देवबंदियों के 4 काफिरों को मुसलमान साबित करो, तुम्हारी भी हिम्मत नहीं हुई। चलो अब निकलो जाओ। हेलो जी कौन साहब? हेलो जी कौन साहब? नूर साहब बात करते हैं आप? नहीं, देखिए मकसद लड़ाई झगड़ा करना नहीं होता, मकसद ये होता है कि पॉइंट पर रहकर बात हो जाए। हमने आपसे कहा कि आप लोग गलत लोगों के साथ हो, गुस्ताखे रसूलों के साथ हो। तुम्हारे थानवी जी, रशीद अहमद गंगोही जी, कासिम ननौतवी जी, खलील अहमद मैठवी जी, ये सब के सब गुस्ताखे रसूल हैं, ये मुसलमान नहीं है, ठीक है? अगर आप इनको मुसलमान साबित कर दो तो 15 लाख रुपए का इनाम है। अगर चारों को किसी भी देवबंदी ने साबित कर दिया, दुनिया के किसी भी हिस्से से कोई भी मुफ्ती आ जाए और कितना ही बड़ा आलिम आ जाए, अगर इन 4 काफिरों को मुसलमान को साबित कर दे तो 15 लाख का इनाम है। 10 लाख मेरी तरफ से है, 1-1 लाख और दूसरे लोगों की तरफ से है, 5 लाख, ठीक है? तो ये 15 लाख का इनाम है हमारा। तो मुझे बात करने का मौका ही नहीं दे रहे हैं, तो मैं तो मैं बात मैं इसी पर कर रहा हूँ कि आप लोग जो है ना वो गुस्ताखे रसूलों के साथ हैं, जो अल्लाह रसूल की शान में तौहीन करने वाले हैं, उन लोगों के आप साथ हो, समझे? एक काम कीजिए, शराइत पे करते हैं, ठीक है? इसी मौजूद पे। अरे भाई इसमें शराइत की क्या बात है? तुम अगर हक पर हो, तुम अगर मुसलमान हो और मुसलमानों के साथ हो तो फिर अपने 4 अकाबिर को मुसलमान साबित कर दो, बात खत्म हो गई। इसमें शराइत की क्या बात है? अच्छा ठीक है, चलो वही मौजूद बना लो कि हमारे अकाबिरीन को मैं मुसलमान साबित करके आप ही की किताबों से, तो चलो इस पे शराइत तय कर लेते हैं, ठीक है?
کیا کہا آپ نے ذرا دوبارہ کہیے, سمجھ میں نہیں آئی بات. آپ کی کتابوں سے ہمارے اکابرین کو میں مسلمان ثابت کر کے بتاؤں گا, تو یہی موضوع تک لیتے ہیں, تو چلیے اس پہ شرائط کر لیتے ہیں, ٹھیک ہے. اچھا, وہ ہماری کتابوں سے, جی ہماری کتابوں سے. ہماری کون سی کتاب اور ہمارا کون سا معتبر عالم ہے, ہماری کون سی جو ہے معتبر کتاب ہے ہمارے عالموں کی, ذرا بتائیے. شرائط طے کر لیتے ہیں نا پہلے. دیکھو میں کہتا ہوں کہ دیوبندی دھرم میں اگر جھوٹ نہ بولا جائے تو دھرم نہیں چلے گا. دیوبندی دھرم میں جھوٹ بولنا لازمی ہے, ضروری ہے, شرط ہے. دیوبندی ہو اور جھوٹ نہ بولے, مکاری نہ کرے, تو ایسا ہو ہی نہیں سکتا. شرائط طے کر لو نور صاحب, کتنی بات بول رہا ہوں میں آپ سے. شرائط طے کر لیجیے, بات کریں گے انشاءاللہ تعالی. یار اس میں شرائط کی کیا بات ہے. میں کہہ رہا ہوں کہ تمہارے جو اکابر ہیں وہ کافر ہیں, اچھا, اور ان کافروں کو کوئی مسلمان ثابت کر دے گا تو 15 لاکھ روپے کا انعام ہے. اب تمہیں جو ہے ان کو مسلمان ثابت کرنا ہے, اور میں ان کو کافر ثابت کروں گا, اور آپ سے کرواؤں گا انشاءاللہ. میں نہیں کہوں گا, آپ سے کرواؤں گا. ٹھیک ہے, چلیے شرائط طے کر دیجیے. اس پہ شروع کرو شرائط. بولیے کیا شرائط ہیں آپ کے. اچھا, ماشاء اللہ, ابھی آئے آپ لائن پہ. چلیے, اللہ آپ کو ابھی سمجھ دے رہا ہے. واقعتاً اگر انشاءاللہ ہو تو اللہ آگے بھی آپ کو سمجھ دے. سنیے, سب سے پہلی شرط ہے کہ ہمارے موضوع تو طے ہو چکے ہیں نا, ہے نا نور صاحب, ہے. ہلو, کون سے موضوع ہو چکے ہیں, ذرا نام بھی لے دیجیے اس کا. موضوع یہ ہے کہ ہم ہمارے اکابرین کو خود آپ کی کتابوں سے مسلمان ثابت کروائیں گے. اچھا, ٹھیک ہے, ہاں ہو گیا نا. اور اس میں شرط یہ ہے کہ اگر آپ کا اس پہ کیا ہے, مطلب اس پہ موضوع آپ کا کیا ہے, آپ کیا اس میں رائے رکھتے ہیں, ہمارے اکابرین کو کافر کہتے ہیں, کیا کہتے ہیں, یہ آپ کا یہ ہے. ٹھیک ہے, اس پر آپ کو دلائل دینی پڑے گی. اور دلائل جو ہے دونوں کے آپس کے واٹس ایپ پر دلائل جو بات کریں گے وہی موقع پر دلائل بھیجے جائیں گے. فی الحال ابھی تو میرے پاس آپ کا واٹس ایپ نہیں ہے, کیونکہ واٹس ایپ پر میری اور آپ کی کوئی بات ہی نہیں ہوئی. تو آپ اگر مجھے ادھر سے کچھ بھیجیں تو ہو سکتا ہے کہ میرے طرف جو آئے گا تو واٹس ایپ چالو ہو جائے گا, کیونکہ میرے موبائل میں ایسے واٹس ایپ چالو نہیں ہوتا. کیونکہ نہ تو آپ سے میری کبھی کوئی واٹس ایپ پہ بات ہوئی ہے, نہ فون پہ کبھی کوئی بات چیت ہوئی ہے. تو اگر بات کرتے کرتے آپ کی طرف سے میرے پاس کچھ بھیج سکو تو بھیجو, اور انشاءاللہ ثبوت اور دلیل کے ساتھ بات ہوگی اللہ کے فضل و کرم سے. کہا ہی نہیں کہ میں نے آپ سے واٹس ایپ پہ بات کی ہے. ہاں, تو میرے پاس آپ کا واٹس ایپ نہیں ہے. ٹھیک ہے, میں بھیج دیتا ہوں نا. جی بھیجیے, ایسے ہی فون مت کاٹنا, ایسے ہی بھیج دیجیے. سنیے, ٹھیک ہے, یہ ایک ہوگی. اس کے بعد یہ ہے کہ 3 منٹ, ٹھیک ہے, اور 3 منٹ میں بات کروں. اگر دونوں کے بات میں یا آپ بات کریں تو میں بیچ میں بولا تو میری شکست ہو. نہیں, یہ کوئی شرط ہی نہیں ہے. سنیے, یہ کوئی شرط نہیں. یہ کہاں کا اصول ہے کہ اگر بیچ میں کوئی بولا تو شکست؟ ارے بھائی, جھوٹ بولو گے ہم سنتے رہیں گے. نہیں بولنا, اور دیوبندی جھوٹ بولتا ہی بولتا ہے, دھوکہ دیتا ہی دیتا ہے, کیونکہ دیوبندی کا کام ہی ہے شیطان والا. شیطان کا کام ہے لوگوں کو دھوکہ دینا, وہی کام آپ لوگوں کا ہے. تو آپ دھوکہ دیں گے, جھوٹ بولیں گے, اور میں خاموش رہوں گا. یہ کہاں کا انصاف ہے یار؟ بیچ میں بولنے پر شکست ہو, یہ کہاں کا انصاف ہے بتائیے آپ مجھے. کس معتبر عالم نے اس شرط کو رکھا ہے؟ چلیے, کسی بھی معتبر عالم کا یہ دعویٰ دکھا دیجیے, کسی بھی معتبر عالم کا یہ جو ہے کوئی بھی فیصلہ دکھا دیجیے کہ اس طرح کا کرنے پر جو ہے شکست مانی جاتی ہے. چلیے, ایک کا کسی کا قول پیش کیجیے. یہ مناظرہ ہو رہے ہیں. ارے بھائی, میں تو مناظر نہیں ہوں, میں تو اپنے مسلک کی جو ہے دفاع کرتا ہوں. میں تو اپنے مومن بھائیوں کے لیے تم سے بات کرتا ہوں. میں کوئی مناظر تھوڑی ہوں جو مناظرہ کر رہا ہوں, یا مناظرہ ہے یہ. ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا ہے, یا نام میں جواب دیں. آپ کو مناظرے کا شوق ہے تو کسی مناظر سے جا کے کیجیے. اس کو مناظرہ مت کہیے. میں تو آپ سے بات چیت کر رہا ہوں, گفتگو کر رہا ہوں, اور گفتگو کرتے کرتے میں تم کو بات ثابت کروں گا انشاءاللہ. میں اپنے آپ کو مناظر نہیں کہتا, کیونکہ میں مناظر نہیں ہوں. مناظرے کے لیے بہت سارا
بہت سارا جو ہے مواد چاہیے اور ہو سکتی سمجھے بریلوی ہم وہ ہے نا کافی ثابت کر دیں. چلیے کیا بولے؟ ٹھیک ہے سنیے، میں بول رہا ہوں کہ آپ یہ بول رہے تھے کہ کس معتبر عالم نے یہ شرط رکھی ہے، تو میں آپ سے پوچھتا ہوں کہ معتبر عالم کی شرط یہاں پہ قبول کرنے کے لیے کیا یہ مناظرہ ہو رہا ہے؟ نہیں، آپ نے کہا ہے کہ بیچ میں اگر کوئی بولے گا تو اس کی شکست مانی جائے گی، تو ایسا فیصلہ کس معتبر نے دیا ہے؟ تمہارے یہ بیچ کے جو چوزے ہیں، یہ جو آج کل کے جو چوزے ہیں، یہ اس بات کو رکھتے ہیں یار. تم مفتی ہو کے اس بات کو کہہ رہے ہو، مجھے جو ہے حیرت ہو رہی ہے کہ مفتی ہو تم یار اور اس طرح کی اوچھی بات کر رہے ہو. مفتی ہو یار تم، اس طرح کی اوچھی بات مفتی کے منہ سے. شرم کرو یار کچھ، یہ اوچھی بات آپ نے کر دی، شرم کرو کچھ یار. مفتی نہیں ہوں یار. ارے آپ نے کہا ہے نا آپ افتاء کر رہے ہیں. چلو میں مفتی اگر نہیں ہوں تو نہیں، آپ افتاء کر رہے ہیں نا، آپ نے خود قبول ہے نا کہ میں افتاء کر رہا ہوں، مفتیت پڑھ رہا ہوں، مفتیت کا کورس کر رہے ہیں. تو ایک مفتی کے منہ سے یہ بات زیبا نہیں دیتی. ارے بھائی میں پڑھ رہا ہوں ابھی مفتی میں. ارے پڑھ رہے ہیں، مولانا تو بن چکے ہیں نا. کسی عالم کے منہ سے یہ بات جو ہے زیبا ہی نہیں دیتی یار. آمین بول دیجیے نا. اگر میں مفتی ہوں ٹھیک ہے تو میں حرامی، اگر نہیں ہوں تو آپ حرامی. آمین بول دیجیے. ارے حرامی تو تم ہو یار، نطفہ نا تحقیق ہو، تم جماعت کی محنت کا نتیجہ ہو. واقعی تم تو حرامی ہو کیونکہ گستاخ رسول ہو اور گستاخ رسولوں کے ساتھ ہو. یہ بات تم نے صحیح کہی ہے، تم حرامی ہو. بہرحال تم نے ابھی خود قبولا کہ میں افتاء کر رہا ہوں. آپ نے قبولا نا کہ میں افتاء کر رہا ہوں. افتاء کی وجہ سے میں تم کو مفتی صاحب کہہ رہا ہوں. افتاء کی وجہ سے میں مفتی صاحب کہہ رہا ہوں. ٹھیک ہے، ابھی تم نے خود قبولا یار. میں نے کہا نا کہ نور حسن سے بات کرنے کے لیے جو ہے بڑے بڑے اونچی چوٹی کے لوگ آئے، سمجھے، مگر کبھی نور حسن کو شکست نہ دے پائے. ارے تمہاری جو شکست ہم نے کلپوں میں یہی ہے. بڑے ہی بے غیرت ہوتے ہو. میں ایک بات کہتا ہوں کہ دیوبندی ہو اور بے غیرت نہ ہو، بے شرم اور بے حیا نہ ہو، ایسا ہو ہی نہیں سکتا. ان لوگوں نے تم کو شکست دے کے بھگائی ہے. ابھی تک جو میرے آپ پر سوالات ہیں ان کا ایک کا بھی آپ جواب نہیں دے پا رہے ہو. ادھر ادھر عسکری بیگم سے زیادہ جو ہے چتر چالاک بن رہے ہو. اور تمہارے جیسے مفتیوں کو نا، ارے یار وہ نظر محمد ہے نا تمہارا، جس نے اٹاسی میں مناظرہ کیا تھا، میرے نام سے گھبراتا ہے. لے لو اسے لائن پہ اور کہہ دو نور حسن ہے، کیا بات کر سکتے ہو؟ فون کاٹ کے بھاگے گا، میرے نام سے گھبراتا ہے. علی اصغر صاحب نے تمہیں، ارے میرے نام سے گھبراتے ہیں سارے لوگ. اور علی اصغر کی کوئی ایک آڈیو ایسی دکھا دو اس میں اس کی کوئی ایک آڈیو مجھے ایسی دکھا دو جس نے مجھے شکست دی ہو یار. کئی ویڈیو میری ایک آڈیو ایسی دکھا دو جس میں شکست ہو. اور دنیا کے تمام دیوبندی کے چینل کھنگال ڈالو اور میری شکست دکھا دو جاؤ کسی بھی چینل پہ، اور میں تمہاری دکھاؤں گا. مطلب کوئی ایسی آڈیو ہے ہی نہیں شاید جس میں جو ہے پوری بات نہ ہو پائی ہو، آدھی ادھوری رہ گئی ہو یا کاٹ کے ڈال دی ہو. وہ ایک الگ بات ہے، سمجھے، کاٹ کے ڈال دی ہو ایک الگ بات ہے. میں تمہاری بہت ساری آڈیو ایسی دکھا دوں گا کہ تمہارے ہی منہ سے میں تمہیں کافر ثابت کرواتا ہوں. علی اصغر کا نمبر. ارے بڑائی بے غیرت انسان ہے کر رہا. ابے ہنسنے کی بات ہے، بے غیرت انسان ہنسنے کی بات ہے یار. یہ بڑی ہی بے شرمی کی بات ہے یار، بڑی ہی بے شرمی کی بات ہے، بڑی بے شرمی کی بات ہے یار. مفتی ہو اور جواب نہیں دے پا رہے یار، بڑی بے شرمی کی بات ہے مفتی صاحب یار. بڑوں کو لے کر آؤ تو ایسے جواب دیں گے کہ وہ خود اپنی قبر میں جانے کے لیے پریشان ہو جائیں گے. یہ بڑی ہی بے شرمی کی بات ہے. میں تو الحمدللہ جو بھی کہتا ہوں بہت سوچ سمجھ کر بولتا ہوں اور بہت سوچ سمجھ کر کہتا ہوں، اور جو کہتا ہوں الحمدللہ اس کو ثابت کرتا ہوں. ایسا سمجھے مفتی صاحب، میں نے جو کہا تھا نا میرا دعویٰ سچا ہے الحمدللہ کہ دنیا میں ابھی کوئی دیوبندی ایسا پیدا نہیں ہوا جو اس گنہگار نور حسن سے بات کر کے اپنے 4 کافروں کو مسلمان ثابت کر دے. اسی لیے میں نے 15 لاکھ کا انعام رکھا ہے. میں نے تو 10 لاکھ کا انعام رکھا ہے، 5 لاکھ دوسرے ساتھیوں کی طرف سے ہیں، 5 لاکھ دوسرے ساتھیوں کی طرف سے ہیں. اگر ہمت و جرت ہے تو یہ لنتانیاں ہانکنا بند کرو اور مسلمان ثابت کرو، بات ختم ہو گئی.
वही तो शराइत तय कर लेते हैं साहब। कब तक शराइत तय होंगे यार, कब तक तय होंगे? कब तक तय होंगे? समझने की शराइत क्यों नहीं रखते? देवबंदी चारों तरफ घुमाता है, जानता हूँ मैं अल्हम्दुलिल्लाह, देवबंदी की रग रग से वाकिफ हूँ। आमीन बोल दीजिए। अगर हम बेशरम लोग होते हैं ना, बेशरम। नहीं अच्छा मैंने भी बात किया था ना, और मैंने कहा था कि लड़ाई झगड़े के लिए मैं नहीं बैठा हूँ यहाँ। ऐसा बोल दीजिए। यार भाईजान मैं काटूंगा, ये फिर कॉल करेगा। देखो मैं काट रहा हूँ। क्या नाम है डॉक्टर साहब आपका? मोहम्मद फुरकान रज़ा। मोहम्मद फुरकान रज़ा साहब, माशाल्लाह। कहाँ से हैं? मैं डिस्ट्रिक्ट रामपुर। अच्छा, ये बालों की कंडीशन कब से छिदी हुई? मिनिमम 2 से 3 साल हो गए। 2 से 3 साल, ठीक है। ये बालों की कंडीशन सुधरने में लगभग 3 महीने का वक्त लगेगा, इंतज़ार करेंगे? हाँ इंशाल्लाह। ठीक। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर पहले से कैसी कंडीशन लग रही है अब आपको? हाँ माशाल्लाह से पहले से 80% रिजल्ट है मुझे। जी जी जी, बेशक। 20% है, ये भी इंशाल्लाह ओलेजिम आ जाएगा, लेकिन इसमें थोड़ी नाइतलाली हो रही है ना। पहले जो जगह चौथाई सर की बहुत ज़्यादा छीदी छीदी थी, जी जी, वो इंशाल्लाह काफ़ी कवर हो गई। हाँ अल्हम्दुलिल्लाह, बेशक। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। मेरे भाई मेरे दोस्तों, जो कॉमेडी चैनल होते हैं आप हज़रात, उनको तो बहुत सारे लाइक और बहुत सारी कमेंट और उनको सब्सक्राइब भी करते हैं, शेयर भी करते हैं। क्या किसी ऐसे चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं कर सकते भाई, जिससे ईमान और अक़ीदे का पता चलता हो, जिससे हमारे आका के दुश्मनों का पता चलता हो, जो हमारे नबी के दुश्मन हैं उनका पता चलता हो, नबी के दुश्मनों की हकीकत दिखाई जाती हो। क्या आपको अपने आका से मोहब्बत नहीं? क्या आप ऐसी बातें सुने जो ईमान बचाने के काम आए? इस चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लो भाई दोस्तों। सुनो और दूसरों को भी सुनवाओ। इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो प्लीज़। आका के चाहने वालों, आप तो कर लो।